اردو میں گلا ہے پاکستان کی جانب سے ہم پرزور مسمت کرتے ہیں یہ جو ڈکیتی اور اغوا اور قتل ہو رہا ہے یہ پنواتن میں یہ جو کلم کھلا دہشت گردی پولیس کی طرف سے ہو رہی ہے ایم این ایم پی کی طرف سے ہو رہی ہے ہم نیند سے نہیں سو سکتے ایک دو بندے اغوا ہو رہے ہیں آج سات دن میں 11 بندے میرے خیال میں اغوا ہوئے پنواتن میں ہمیں کون سا انصاف ملا ہے یہاں سے پولیس سے انصاف ملا ہے ایم این ایم پی سے انصاف ملا ہے ہم اس ریلی کے ساتھ اس پرزور عوام کے ساتھ اس کو مطالبہ کرتے ہیں کہ تاکہ ہمیں امن دے ہمیں کوئی سکون نیند دے ایسا نہ ہو کہ ہم بھی ان کے ساتھ ڈکیتی میں چلے جائیں یا ہمارا معاملہ پتھر چلا جائے تو ادارہ ہمیں کوئی ہیلپ کریں یہ ہمارا بنواکل میں اغوا ڈکیتی کا کام چل رہا ہے اس کو بند کریں.